हेलो व्यूअर, आई एम माही और आपको आपके अपने चैनल टेरर डायरेक्शन पर वेलकम करती हूँ। आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। तो व्यूअर, आज हम बात करेंगे बुर्जों के बादशाह बुर्ज मेज़ान की, बुर्ज लिब्रा की। व्यूअर, बुर्ज मेज़ान को लिब्रा भी कहते हैं, तुला राशि भी कहते हैं, क्योंकि ये तराजू जो होता है इस बुर्ज की साइन होती है, अलामत होती है। फिर व्यूअर, ये लोग जो हैं इनके बारे में आपको बताएंगे कि इन लोगों का बुढ़ापा कैसा रहता है, ओल्ड एज में ये कैसे होते हैं, इनकी सारी डिटेल रीडिंग बताएंगे और क्या क्या करना चाहिए कि इन लोगों का बुढ़ापा जो है, ओल्ड एज जो है इनकी बेहतरीन गुजरे। तो व्यूअर, ये समझे कि लिब्रा अफराद जो होते हैं माशरे के बेहतरीन किस्म के इंसान होते हैं। व्यूअर, चाहे ये पढ़े लिखे हों चाहे ना हो, लेकिन इनमें इंसानियत कूट कूट कर भरी होती है। ये लोगों का ख्याल रखते हैं, सारी उम्र ही तकरीबन ये लोगों का ही ख्याल रखते हैं, चाहे ये इनकी अपनी फैमिली हो, चाहे इनके रिश्तेदार हों, चाहे इनके जो हैं पेरेंट्स हों। व्यूअर, इनकी अपनी लाइफ बहुत कम होती है। ये ज़्यादातर जो है अपनी फैमिली के लिए जीते हैं, अपने वालिदैन के लिए जीते हैं, अपने प्यारों के लिए जीते हैं। व्यूअर, ये सबसे अच्छे बुर्ज और इस पे अल्लाह की रहमत भी इसी वजह से होती है कि ये इनमें इंसानियत बहुत ज़्यादा होती है, रहम बहुत ज़्यादा होता है। तो व्यूअर, इस वीडियो में हम आपको इनकी बहुत सारी आदत बताएंगे, काफ़ी सारी इनकी पर्सनैलिटी के मुतल्लिक बताएंगे, ताकि आप जो है इनको समझ सकें, अपनी पर्सनैलिटी को समझ सकें। फिर व्यूअर, ऐसे अफराद जिनके बड़ों का बुर्ज है मेज़ान या उनकी औलाद का है, तो उनको इस वीडियो से समझने में मदद मिलेगी। तो व्यूअर, इसके साथ साथ आपसे एक गुजारिश भी है कि प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक भी कीजिएगा, सब्सक्राइब भी कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा और बेल आइकन दबा दीजिएगा, ताकि हमारी आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। व्यूअर, हम बात कर रहे हैं बुर्ज मेज़ान से तल्लुक़ रखने वाले लोगों की, खास करके मर्दों की, औरतों की, जो कि अपनी एज के काफ़ी ज़्यादा हिस्से में पहुंच चुके होते हैं। व्यूअर, जवानी तो आपको बताई है दूसरी वीडियोस में, अब आपको इनकी मिडल एज और बुढ़ापे के बारे में बताएंगे। व्यूअर, ये जो बुर्ज मेज़ान से तल्लुक़ रखने वाले लोग होते हैं ये बहुत संजीदा हो जाते हैं। शुरू से ही ये लोग संजीदा होते हैं, लेकिन जैसे ही ये एज को पहुंचते हैं काफ़ी संजीदा टाइप हो जाते हैं, इनकी गुफ्तगू का म्यार बहुत आला हो जाता है। व्यूअर, इसी वजह से लोग जो हैं इनको पसंद करते हैं, इनकी बातें सुनते हैं, घंटों घंटों इनके पास महफिल लगी रहती है। व्यूअर, हम ऑल ओवर आपको रीडिंग देंगे इनकी बचपन की, लड़कपन की, फिर इनकी जो ओल्ड एज की है, तो ज़्यादा फोकस ओल्ड एज पे करेंगे। तो व्यूअर, ये जब जवान होते हैं तो काफ़ी खूबसूरत टाइप के मर्द औरतें होती हैं, क्योंकि इस बुर्ज को अल्लाह ताला ने हुस्न से नवाजा होता है। बहुत ही कम लोग ऐसे होंगे जो लिब्रा से तल्लुक़ रखते हों और हसीन ना हों, ऐसे बहुत कम लोग होते हैं। मोस्टली जो लोग हैं 90% 95% ये जो बुर्ज के लोग होते हैं खूबसूरत होते हैं। औरतें दराज कद और घोड़ी चिट्टी रंगत और भूरे और काले बाल इस तरह की होती हैं। व्यूअर, तो व्यूअर, ये जो होते हैं काफ़ी ज़्यादा बहादुर टाइप की होती हैं। अपनी ज़िंदगी में ये एक असूल पसंद ज़िंदगी की तरह, असूल पसंद लोगों की तरह ये रहते हैं और अपने इनके असूल होते हैं, ज़ाती असूल होते हैं। ये लोगों की इज्जत करते हैं, अपनी इज्जत करवाना भी जानते हैं। फिर व्यूअर, ऐसे अफराद होते हैं ये बहुत साफ दिल के होते हैं। व्यूअर, इनको इतना नहीं पता होता कि किसके साथ बात शेयर करनी है, किसके साथ नहीं, चाहे ये बुढ़ापे को ही पहुंच जाएं। ये इस कदर मासूम होते हैं कि सामने वाला अक्सर इनका दुश्मन भी होता है, उससे भी शेयर कर देते हैं और इस वजह से इनको काफ़ी सारे नुकसान होते हैं। फिर व्यूअर, काम काज की तरफ आएँ तो ये काम काज में एक नाम बना लेते हैं। छोटी सी शॉप बनाएं या डेली वेजेस पे हों तो ये उसको काफ़ी एक्सपेंड कर देते हैं। इतनी इनकी वाकफियत होती है, इतनी इनकी जो है तजर्बा होता है कि ये लोग जो हैं बहुत जल्द अपनी जो है बिज़नेस में अपनी माली पोजीशन जो है स्ट्रॉन्ग कर लेते हैं। व्यूअर, फिर भी ये इस कदर क्लेवर नहीं होते कि अपनी बिज़नेस रन कर सके, तो अक्सर बिज़नेस में लॉस उठाते हैं। बाकी व्यूअर, ये इनकी तबीयत ऐसी होती है कि ये एक जगह बंद के काम करना नहीं पसंद करते। इस वजह से ये अक्सर बिज़नेस में
थोड़ा बहुत नाकाम होते हैं। तो व्यूअर, लिब्रा अफराद की जॉब चाहे किसी भी नौयत की हो, इज़्ज़त उनको मिलनी होती है। ये कुदरत ने इनको बहुत ज़्यादा इज़्ज़त दी होती है। इज़्ज़त की इतनी इनको केयर होती है कि ये इज़्ज़त की खातिर जो है किसी की बात भी नहीं सुनना पसंद करते और काम काज ऐसे करते हैं जहाँ, और ऐसा पेशा अपनाते हैं जहाँ इज़्ज़त हो, और ऐसे काम नहीं करते जहाँ इंसान की इज़्ज़त नहीं होती। छोटे मोटे काम करना इनको बिल्कुल पसंद नहीं होता, क्योंकि व्यूअर इनको अल्लाह ताला ने रिस्पेक्ट बहुत ज़्यादा दी होती है इनकी। इसके अलावा व्यूअर ये बहादुर बहुत ज़्यादा होते हैं, जोश और जज्बे से काम करना पसंद करते हैं, इज़्ज़त से काम करना पसंद करते हैं। व्यूअर, ऐसे छोटे मोटे काम जो जिनमें आम लोग जो है उसे छोटा काम समझते हैं, उसमें इज़्ज़त नहीं होती, माशरे के स्टैंडर्ड के मुताबिक नहीं होते, तो ये लिब्रा से तल्लुक़ रखने वाले लोग ऐसे काम हरगिज़ नहीं करते। ये इज़्ज़त पे कभी भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते। व्यूअर, ये बुर्ज मिज़ान वाले चाहे औरतें हों या मर्द हो, जैसे जैसे इनकी एज गुजरती है, इनकी पर्सनैलिटी में निखार आना शुरू हो जाता है। अग्रेसिव टाइप हो जाते हैं, काफ़ी संजीदा, और इनके चेहरे से रोब झलकता है। इस कदर अल्लाह ताला ने अच्छी पर्सनैलिटी दी होती है। फिर व्यूअर, आप लोग देखेंगे अक्सर ये लोग जो होते हैं आला से आला लिबास पहनना पसंद करते हैं। ड्रेस सेंस का इन्हें पता होता है, और जैसे ही ये सुपर एज में आ जाते हैं तो ये अच्छे ड्रेस पहनते हैं, अच्छी लग्जरी आइटम्स रखते हैं, अच्छी गाड़ियां लेते हैं। व्यूअर, ये दिल के बहुत खुले होते हैं, पैसा बहुत खर्च करते हैं। ये समझिए कि सबसे ज़्यादा बुर्जों में पैसे खर्चने वाले लोग यही होते हैं, बुर्ज लिब्रा से तल्लुक़ रखने वाले। ये दोस्तों के दोस्त होते हैं। इसके अलावा व्यूअर, इनके अखलाक इतने अच्छे होते हैं, मेहमान नवाजी बहुत ज़्यादा करते हैं। इसलिए व्यूअर, ये अपने गेटअप का बहुत ख़ास ख्याल रखते हैं। आप अगर अक्सर लोगों को देखेंगे ओल्ड एज में, जिसका गेटअप अच्छा हो, पर्सनैलिटी अच्छी हो, वो ऑलमोस्ट बुर्ज लिब्रा से ही तल्लुक़ रखने वाला होगा। क्योंकि व्यूअर, ये लोग जो होते हैं, जैसे जैसे इनकी एज बढ़ती है वैसे वैसे ये हाथ के खुले होते हैं, लोगों की मदद करना शुरू कर देते हैं। फिर व्यूअर, लोगों के मसाइल हल करना शुरू कर देते हैं। इस वजह से अक्सर ये जो होते हैं अपने माशरे में इज़्ज़तदार तबके पे होते हैं। व्यूअर, बुर्ज मिज़ान से तल्लुक़ रखने वाले लोग काफ़ी मिलनसार होते हैं। अक्सर ये लोगों के मसाइल हल करने के लिए कोई भी कसर नहीं छोड़ते, दूर दूर तक जाते हैं नेकी करने की खातिर, और अक्सर जो हैं ये घरों के मामला सुलझाते हैं। व्यूअर, बुर्ज मिज़ान वाले जो होते हैं दिल के बहुत मजबूत, बहुत हिम्मत वाले, बहुत जरी, बहुत बहादुर होते हैं। लेकिन व्यूअर, ये जिस्मानी तौर पर सुस्त तबीयत के होते हैं। इन्हें मेहनत करना इतना ज़्यादा पसंद नहीं। मेहनती तो बहुत ज़्यादा होते हैं, लेकिन ये दिल से मेहनत नहीं करते, अक जाते हैं, इनको उकताहट महसूस होनी शुरू हो जाती है। अक्सर ये सुस्ती और काहली का मुजाहरा करते हैं जानबूझ के। वैसे इनमें काफ़ी सारी हिम्मत होती है, और ये अगर काम करने पे आए तो बारी बारी काम कर लेते हैं। लेकिन ये जो हैं इन मूडी टाइप होते हैं, अक्सर अपने मूड की वजह से ये सुस्ती का मुजाहरा कर देते हैं। इसके अलावा व्यूअर, ये जो होते हैं अपने इरादे के और काम के बहुत ज़्यादा पक्के होते हैं। जिस काम का इरादा कर लें, चाहे जितनी ज़्यादा मुश्किलात आएँ, चाहे जैसे भी प्रॉब्लम्स हो, इन्होंने हल करके छोड़ना होता है। ये पीछे हटने वाले लोगों में से नहीं होते। फिर व्यूअर, जैसे जैसे इनकी एज ज़्यादा होती है, इनमें थोड़ी सी अकड़ आ जाती है, कड़वाहट आ जाती है इनके लहजे में, और वो इस वजह से होती है कि ये प्यार मोहब्बत काफ़ी ज़्यादा करते हैं। इसलिए ये शरारतें वगैरह पसंद नहीं करते, और ना ही इनको हल्ला गुल्ला ज़्यादा पसंद होता है। जैसे जैसे इनकी एज बढ़ती है, चाहे औरतें हों चाहे मर्द हो, इनको शोर शराबा बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। ये खामोश तबीयत के होते हैं। अक्सर व्यूअर, इनको मौसीकी का बहुत ज़्यादा शौक़ होता है, चाहे इनकी एज कुछ भी हो। व्यूअर, ये बुर्ज मिज़ान के लोग जो होते हैं, जो ओल्ड एज की तरफ जाते हैं, व्यूअर, ये लोग जो होते हैं ये अपने राज जो है छुपा नहीं पाते, बल्कि इनको अगर कोई बात बता दी जाए तो ये शेयर कर देते हैं, चाहे वो अपना हो चाहे पराया हो। राज की बात राज रखना इनके बस की बात नहीं होती, क्योंकि व्यूअर, ये अपने मन की बातें, अपने दिल की बातें अक्सर अपनी फैमिली से करते हैं, अपने दोस्तों से करते हैं। और इनको इनकी एक खूबी समझ ले या हामी समझ ले, व्यूअर, इनको दोस्त और दुश्मन में तमीज़ नहीं होती।
یہ اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ یہ بہت رحم دل ہوتے ہیں، اس وجہ سے یہ ڈیسائیڈ نہیں کر پاتے کہ کس کے ساتھ کس وقت سختی کرنی ہے یا کس کے ساتھ کس وقت پولائٹنس کرنی ہے۔ اکثر جب یہ غصے میں ہوتے ہیں تو یہ اپنے پیاروں کے ساتھ مس بہیو کر دیتے ہیں، جس وجہ سے خاندانی جھگڑے کا باعث بنتے ہیں، لوگ ان سے ڈرتے ہیں۔ ویور ڈر بھی جو ہوتا ہے ان کی پرسنالٹی کا ایک حصہ ہوتا ہے۔ قدرت نے ان کی شخصیت میں ایک ڈر، ایک ہیبت رکھی ہوتی ہے کہ اگلا بندہ اکثر جو ہوتا ہے جیسے جیسے ان کی ایج زیادہ ہوتی ہے ویسے ویسے ان کا روب دبدبا بڑھتا جاتا ہے، اور قدرتی طور پہ یہ ہوتا ہے کہ لوگ ان کے نیم سے بھی ڈرتے ہیں، ان کی شخصیت سے بھی ڈرتے ہیں، اور اکثر یہ ہوتے بھی اس قدر اسٹرکٹ ٹائپ ہیں، اصول پسند ہیں کہ یہ نہ تو ظلم زیادتی خود برداشت کرتے ہیں نہ کسی پہ ہونے دیتے ہیں۔ ویور یہ اتنے صاف دل لوگ ہوتے ہیں، اچھی پرسنالٹی کے مالک ہوتے ہیں کہ اکثر لوگوں کو بات شیئر کر دیتے ہیں، انہیں یہ بھی نہیں پتا ہوتا کہ یہ بندہ فیوچر میں جا کے ان کو دھوکہ دے سکتا ہے، نقصان دے سکتا ہے۔ پھر ویور اگر یہ گورنمنٹ آفیسر ہوں تو جیسے جیسے ٹائم گزرتا ہے یہ جو ہے چھوٹے عہدوں سے بڑے عہدوں پہ آ جاتے ہیں، مینجمنٹ کا کام سنبھال لیتے ہیں۔ پھر ویور اگر آرمی میں ہوں تو آرمی کے ہیڈ آفیسر تک پہنچ جاتے ہیں۔ ان کی یہ جو خوبی ہوتی ہے، یہ قدرت نے ان کو ایک صلاحیت دی ہوتی ہے، جس ادارے میں بھی کام کریں یہ اس کی سب سے ہائر پوزیشن پہ، ہائر پوسٹ پہ پہنچ جاتے ہیں، کیونکہ یہ قدرت نے ان کو اہمیت دی ہوتی ہے۔ پھر بھی وہ ایسے افراد جو کہ زیادہ پڑھے لکھے نہیں ہوتے، لیبرا سے تعلق رکھنے والے ہوتے ہیں، وہ اپنے کام کاروبار کی وجہ سے اپنے سب سے جو ہائی رینک ہوتا ہے وہاں تک پہنچ جاتے ہیں۔ اور لبرا سے تعلق رکھنے والی جو عورتیں ہوتی ہیں بہت ہی خوبصورت ہوتی ہیں، سلیقے شعار ہوتی ہیں۔ ویور ان کو غصہ بہت زیادہ آتا ہے، جیسے جیسے ان کی ایج بڑھتی ہے غصہ بہت تیز ہونا شروع ہو جاتا ہے، اور یہ اس وجہ سے ہوتا ہے کہ یہ جھوٹ بولنا پسند نہیں کرتی، نہ سننا پسند کرتی ہیں۔ پھر ویور اس کے علاوہ یہ بھی ہوتا ہے کہ یہ عورتیں جو ہوتی ہیں یہ سیدھی بات کرنا پسند کرتی ہیں، ٹو دی پوائنٹ بات کرنا پسند کرتی ہیں، اس لیے کوئی اگر ان کے ساتھ مکاری کرے یا فریب کرے تو ویور ان کو بہت برا لگتا ہے۔ ویور یہ عورتیں دل کی بہت اچھی ہوتی ہیں، اولاد سے بہت زیادہ محبت کرتی ہیں، جیسے جیسے ان کی ایج زیادہ ہوتی ہے ان میں رحم بہت زیادہ ہونا شروع ہو جاتا ہے، یہ لوگوں کے بچوں کو بھی اپنے بچوں کی طرح ٹریٹ کرتی ہیں۔ خواتین ہو یا مرد ہو، مڈل ایج میں ان کے پاس پیسہ بہت زیادہ آ جاتا ہے، قدرت نے ان کو یہ سمجھے کہ انعام دیا ہوتا ہے، ان کے بڑھاپے بہت شاندار گزرتے ہیں۔ پھر کچھ لوگ اگر غریب بھی ہوں تو ان کے اپنے جو ہوتے ہیں جن کے ساتھ انہوں نے اچھے بہیو کیے ہوتے ہیں وہ کام آتے ہیں، ان کے رشتہ دار، ان کے بہن بھائی، ان کی فیملیز اکثر جو ہوتے ہیں ان کو سپورٹ کرتے نظر آتے ہیں، اور یہ خود بھی اتنے ویل سٹینڈ ہوتے ہیں کہ یہ لوگوں کی مدد کرتے ہیں۔ ویور آخری وقت تک یہ لوگوں کی بھلائی کا سوچتے رہتے ہیں، کیونکہ قدرت نے ان کو بائی برتھ ہی یہ ان کی نیچر میں شامل ہوتا ہے کہ کسی کا بھلا کرنا چاہے کچھ بھی ہو جائے یہ باز نہیں آتے۔ ایسے میں ویور اکثر ان کی فیملیز، ان کی اولادیں ان کی اسی بیہیویئر کی وجہ سے ناراض رہتی ہیں، لیکن یہ پرواہ نہیں کرتے، یہ بہت اللہ والے ہوتے ہیں، گاڈ فیئرنگ ہوتے ہیں، اس وجہ سے یہ اکثر رحم کر جاتے ہیں ایسے لوگوں پر بھی جنہوں نے ان کا بہت زیادہ نقصان کیا ہوتا ہے۔ ویور ان کو سجنا سنورنا بہت زیادہ پسند ہوتا ہے، چاہے ان کی ایج کچھ بھی ہو، ان کے ڈریس اچھے ہوتے ہیں، ان کے جو ہیں جولری کافی اچھی ہوتی ہے، ان کی چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ لوگ ان کی چیزوں سے بھی امپریس ہوتے ہیں، چاہے ان کے گھر ہوں، چاہے ان کے آفیسز ہوں، چاہے ان کی رنگز ہوں، چاہے جولری ہو، یہ کمال کی چوائس ہوتی ہے ان کی، اور ان کی چوائس کی کاپی جو ہے کافی لوگ کرتے ہیں۔ ویور لبرا سے تعلق رکھنے والے افراد جو ہوتے ہیں ان میں فیمیل جو ہوتی ہیں وہ مڈل ایج تک پہنچتے ان کی لائف بہت سٹرگل فل ہوتی ہے ویور، لیکن پھر جیسے ہی ان کی ایج تھوڑی بڑھتی ہے کچھ ریلیکسیشن آتی ہے، نہیں تو ویور ان لوگوں کی جیسی سوچ ہوتی ہے، جیسے ان کے کام ہوتے ہیں، یہ ایک منٹ بھی ان کے لیے سکون کا نہیں ہوتا، کیونکہ یہ ہمیشہ لوگوں کی فکر میں رہتے ہیں، اپنی فیملی کی فکر میں رہتے ہیں، یہ خود کی پرواہ بہت کام کرتے ہیں۔
اس وجہ سے ان کی لائف جو ہے آل اوور 24 آورز جو ہوتے ہیں چیلنجز کا سامنا ہوتا ہے، نئے نئے ان کو مسائل آتے رہتے ہیں، اور یہ اس وجہ سے ہوتا ہے کہ یہ ہر کسی کی فلاح کے لیے ٹینشن لیتے ہیں اور اپنے لیے جینے کے بجائے لوگوں کے لیے جینا پسند کرتے ہیں۔ خواتین عموماً جو ہوتی ہیں وہ اپنے ہسبینڈ کی ٹینشن لیتی ہیں، بچوں کی ٹینشن لیتی ہیں، کوئی پرابلم نہ بھی ہو تو یہ لوگوں کی ٹینشن لے کے اپنے ذمہ لگا لیتی ہیں اور اس میں فکر مند رہتی ہیں، کام کے لیے کوششیں کرتی رہتی ہیں، بھلائی کے لیے یہ لوگ بنے ہوتے ہیں اور بھلائی ہی کرتے ہیں۔ اور بہت زیادہ برج میزان سے تعلق رکھنے والے لوگ ایسے ہیں جو سوشل سیکٹر پہ کام کرتے ہیں، جو ویل وشرز ہوتے ہیں لوگوں کے۔ پھر ویور معاشرے میں اکثر ایسے افراد دیکھے جائیں گے محلے میں، ایریے میں، جو کہ لوگوں کو فیصلے کرتے ہیں، چاہے وہ خواتین ہوں چاہے مرد ہوں۔ ویور لبرا خواتین جو ہوتی ہیں وہ بھی اس کام میں پیچھے نہیں ہوتی، ان کے بھی نیم فیم بہت زیادہ ہوتے ہیں، اکثر ڈاکٹر ہوتی ہیں، نرسز ہوتی ہیں، پھر ویور ان کے میڈیکل سے زیادہ ریلیٹڈ جابز وغیرہ ہوتی ہیں، اور محلے میں یا گلی میں سب سے زیادہ سمجھدار ہوتی ہیں، کیونکہ ان کو اللہ تعالیٰ نے بہت عقل فہم دیا ہوتا ہے۔ ان کی گھر کے حالات، ان کے جو ہیں باہر کے حالات کافی اچھے مینیج کیے ہوتے ہیں، ان کی اولادیں جو ہوتی ہیں کافی ایجوکیٹڈ بنتی ہیں، کیونکہ یہ بہت کیئر کرتی ہیں، اور یہ بالکل بھی اپنی اولادوں کو اس طرح کھلے عام کچھ بدتمیزی کرنے نہیں دیتی، نہ ہی ان کو وائلیشن کرنے دیتی ہیں، اور کنٹرول میں رکھتی ہیں، شروع سے ہی ان پہ نظر رکھتی ہیں۔ اور اس طرح کی جو لبرا سے تعلق رکھنے والی خواتین ہیں 75% خواتین اس طرح کی ہوتی ہیں، اور جو باقی بچتی ہیں وہ تھوڑی کیئرلیس ہوتی ہیں، وہ اس وجہ سے ہوتی ہیں کہ ان کو اکثر جو ہوتے ہیں غم بہت زیادہ لگتے ہیں، ٹینشن بہت زیادہ لگتی ہیں، اس لیے ان کا انٹرسٹ جو ہے اس میں کم ہو جاتا ہے فیملی میں۔ اور اکثر ایسی خواتین جو ہے علیحدگی پسند ہوتی ہیں، معاشرے سے کٹ کے رہنا پسند کرتی ہیں۔ ویور انہوں نے بچپن میں اپنی اولادوں کو بہت پیار دیا ہوتا ہے، کافی کیئر سے رکھا ہوتا ہے، اس لیے جب ان کی مڈل ایج آتی ہیں، ان کو اولادیں جو ہوتی ہیں ان کو احساس ہو چکا ہوتا ہے، اس لیے وہ ان کا کافی خیال رکھتے ہیں۔ اور ویور ان کا جو مڈل ایج ہوتی ہے بہت عیش و عشرت میں گزرتی ہے، لیکن یہ ہے کہ اس کے ساتھ ساتھ ٹینشن ان کی کم نہیں ہوتی، سر درد ان کو ہونا شروع ہو جاتا ہے، شوگر سے ریلیٹڈ پرابلم ہوتی ہے، ہارٹ سے ریلیٹڈ مسائل ہوتے ہیں، بی پی تو ان کا شروع سے ہی بڑھنا شروع ہو جاتا ہے۔ ویور یہ لبرا خواتین ہوں یا مرد ہوں، جیسے جیسے ان کی ایج بڑھتی ہے یہ اچھے ہوتے جاتے ہیں، لوگوں کی خدمت کرنا ان کو اچھا لگتا ہے، یہ خدمت کرتے وقت یہ نہیں دیکھتے کہ سامنے والا اپنا ہے یا غیر ہے۔ پھر ویور یہ مہمان نواز کافی اچھی ہوتے ہیں، یہ سب کے ساتھ ایکول ٹریٹمنٹ کرنا جانتے ہیں، ایکول بیہیو کرتے ہیں سب کے ساتھ، چاہے اپنا ہو یا چاہے پرایا ہو۔ ویور اگر ان پہ خود پہ ہو سیونگ کرنا تو یہ کبھی سیونگ نہ کریں، کیونکہ اتنے کھلے دل کے مالک ہوتے ہیں، خرچ کرنے میں یہ پہل کرتے ہیں۔ پھر بھی ویور ان پہ قدرت اتنی مہربان ہوتی ہے کہ ان کے پاس کافی ساری سیونگ موجود ہوتی ہے، اور وہ اللہ تعالیٰ کی جو ہے ان پہ خاص رحمت ہوتی ہے اور بڑھتی جاتی ہے۔ اکثر ان کے پاس پیسے کی کمی ہو جاتی ہے، لیکن ویور جب یہ اللہ تعالیٰ سے مانگتے ہیں ان کو فوراً مل جاتا ہے، ہیلپ مل جاتی ہے، ان کی مدد ہو جاتی ہے۔ تو اس برج میں کافی ساری کوالٹیز ایسی ہیں کہ جو عام برجوں میں نہیں ہوتی، دوسرے برجوں میں نہیں ہوتی، نہ قدرت ان کی سنتی ہے دوسرے لوگوں کی اتنی زیادہ جتنی لبرا والوں کی سنی جاتی ہے، نہ ہی ان کی ہیلپ ہوتی ہے جو دوسرے برجوں سے ریلیٹڈ ہوتے ہیں۔ لیکن ویور آل اوور جو ہے 90% لبرا افراد جو ہوتے ہیں جب کوئی دعا کریں اکثر قبول ہوتی ہے، جیسی چیز مانگتے ہیں خدا سے ملتی ہے، چاہے لیٹ ہی کیوں نہ ہو۔ پھر ویور انفرادی طور پہ میل ہو یا فیمیل، ویور ان کی اگر لائف سٹوری لکھنے چاہیں تو ایک شاندار لائف سٹوری ہوگی ان کی، کیونکہ ان کے کام، ان کی سٹرگلز، ان کے پرابلمز، ان کے مسائل بہت ہی الگ ہوتے ہیں، اور یہ خود بھی سارے دوسرے برجوں سے الگ ٹائپ کے ہوتے ہیں۔ اکثر ہیروز اسی میزان سے ایسی برج سے تعلق رکھتے ہیں۔ پھر ویور اکثر ڈاکٹر، اکثر نرسز، اکثر بزنس مین، اکثر جو ہیں تاجر حضرات برج میزان سے تعلق رکھتے ہیں اور کافی نیم فیم لیتے ہیں۔
वीवर तिब की दुनिया में भी इनका एक नाम होता है। ये अक्सर घरेलू तौर पे भी हों तो ये काफ़ी सारे नुस्खे जानते होते हैं, काफ़ी सारी मेडिसिन, हर्बल मेडिसिन के अंतर्गत इनका नॉलेज होता है, चाहे ये पढ़े लिखे हों या ना हों। व्यूअर, आपने और बुर्ज के लोग देखे होंगे जो कि अक्सर ख़वातीन ऐसी होती हैं जो अपनी एज से बड़ी लगती हैं। ऐसे मर्द भी होते हैं जिनकी एज तो कम होती है लेकिन वो अपनी एज से ज़्यादा बूढ़े दिखते हैं। लेकिन व्यूअर, मीज़ान वालों का, बुर्ज लिब्रा का इससे डिफरेंट ही हिसाब होता है। कुदरत ने इनको हुस्न दिया होता है। इनको बुढ़ापा बहुत देर से आता है इन पे। तो अक्सर जो लोग होते हैं अपनी एज से कम दिखते हैं, खूबसूरत, स्मार्ट और दराज कद ख़वातीन, और काफ़ी अच्छी फिगर होती है कि ये ओल्ड एज की हों, मिडिल एज की हों, लेकिन ये लगती 45 की हैं। व्यूअर, इनको बुढ़ापा जो होता है ना बहुत देर बाद आता है, और यूं समझे कि इन पे जो ज़माना है वो गुजरता ही नहीं, इस तरह का हिसाब होता है इनका। फिर भी वह इनकी लाइफ काफ़ी लंबी होती है अगर ये केयर करें, क्योंकि ये केयर नहीं करते खुद की। इस वजह से हाई बीपी हाई रहता है, शुगर हाई रहती है, और ये बिल्कुल केयर नहीं करते। अगर इनकी कोई केयर करने वाला हो तो ये लॉन्ग लास्ट जीते हैं, काफ़ी अच्छी उम्र जीते हैं। फिर भी इनका जो बुढ़ापा होता है अक्सर डिप्रेशन का शिकार हो जाते हैं, अक्सर टेंशन बहुत ज़्यादा लेते हैं और सर दर्द का शिकार होते हैं। वैसे इनको बीमारियां बहुत कम लगती हैं, ये कुदरत का इन पे इनाम होता है, बहुत ही कम। वैसे तो ये बीमार ही रहते हैं क्योंकि ये टेंशन लेते हैं, और ये खुद साख्ता बीमारियां होती हैं। अगर इनको टेंशन से हटा दिया जाए, ये इनसे सेहतमंद कोई नहीं हो सकता। ये जब केयर करने पे आए तो बहुत ज़्यादा केयर करते हैं, अगर इग्नोरेंस पे आए तो बिल्कुल ही इग्नोर कर देते हैं उनको। अक्सर ये लोग जो होते हैं अपने बच्चों की खातिर, अपनी औलाद की खातिर बड़ी बड़ी कुर्बानियाँ देते हैं, और इनकी फिर इज़्ज़त और ज़्यादा बढ़ जाती है। वीवर, इनकी औलादें जो होती हैं मिडिल एज में इनको समझ नहीं पाती, और उस वजह से अक्सर जो है तनाव होता है, फिर टेंशन होती है, घर में झगड़े का बायस बनते हैं। लेकिन जैसे जैसे इनकी औलादों को होश आती है, समझ आती है, तो वैसे वैसे इनकी इज़्ज़त बढ़नी शुरू हो जाती है। मगर इज़्ज़त के लिहाज से माशरे में भी इनकी इज़्ज़त होती है, चाहे ये गलत काम भी कर दें लेकिन इनकी इज़्ज़त बहाल रहती है। ये भी अल्लाह ताला का बहुत बड़ा नाम होता है बुर्ज मीज़ान पर। फिर भी इसके अलावा इनके जो होते हैं बुढ़ापे में मसाइल बहुत कम हो जाते हैं, लेकिन ये लोगों की टेंशन ले लेके मरते हैं, लोगों के भलाई की खातिर। किसी का कोई बेटा बीमार हो, टेंशन इनको लगी होती है, किसी की कोई नुकसान हो, चोरी हो, किसी का कुछ हो, माशरे का कुछ हो, वतन का कुछ हो, ये सब की टेंशन लेते हैं। फिर व्यूअर, जब इनकी एज ज़्यादा होती है तो ये दो टाइप के लोग हो जाते हैं। व्यूअर, अक्सर लोग जो होते हैं खामोश हो जाते हैं। 50% ऐसे होते हैं लिब्रा से तल्लुक़ रखने वाले, वो खामोश तबीयत हो जाते हैं, कम बात करते हैं, कम ही लोगों को तंग करते हैं। लेकिन व्यूअर 50% दूसरे वाले जो होते हैं वो फिर ऐसे होते हैं कि बचपन में बच्चों की मानद हो जाते हैं, हर बात पे बहस करना, हर बात पे नोक झोंक करना, ये इनकी आदत बन जाती है। और इनको अगर कोई समझने वाला हो तो वो ही इनको कंट्रोल कर सकता है, अदरवाइज़ ये शोर शराबा करते हैं, फिर ये अपनी मनवाते हैं। तो इस वजह से अक्सर लोग जो होते हैं इनको समझ नहीं पाते और झगड़े का शिकार हो जाते हैं। व्यूअर, मूड में बिहेवियर में चेंज जो होता है इनका माशरे को एक्सेप्ट ना करने की वजह से होता है, क्योंकि ये लोग ऐसे होते हैं अक्सर जो है ये नए जो चेंज होते हैं, नई चीज़ें होती हैं, उनको बहुत मुश्किल से अडॉप्ट करते हैं जब ये ओल्ड एज में आते हैं। फिर अक्सर इनकी जो होते हैं 70% लोग जो लिब्रा से तल्लुक़ रखने वाले होते हैं ये केयरलेस होते हैं, और इनकी केयर नहीं की जाती, इस वजह से अक्सर लोग मरते हैं। नहीं तो ये काफ़ी, अगर इनकी केयर की जाए, इनकी एज काफ़ी ज़्यादा होती है, तो अक्सर ये डॉक्टर की लापरवाही से इनकी मौत हो जाती है या एक्सीडेंटली हो जाती है, और नेचुरली मौत बहुत कम लोग मरते हैं जो लिब्रा से तल्लुक़ रखने वाले होते हैं, अक्सर जो होते हैं लापरवाही का शिकार हो जाते हैं। फिर व्यूअर, इनका रोब, दबदबा, इनकी इज़्ज़त, इनके म्यार जो है लॉन्ग लास्ट रहते हैं। इनके मरने के बाद भी इनका रोब दबदबा कायम रहता है। इस तरह की ये प्लानिंग करके गए होते हैं, इस तरह की ये
نیکیاں کی ہوتی ہیں کہ کافی سالوں تک ان کے نام زندہ رہتے ہیں۔ ویور اکثر برج میزان سے تعلق رکھنے والے لوگ فوت بھی ہو جاتے ہیں، لیکن ان کے نام کی وجہ سے، ان کے اچھے کردار کی وجہ سے، ان کی نیکیوں کی وجہ سے ان کی اولادوں کو، ان کی فیملیز کو کافی عرصے تک فائدہ ہوتا رہتا ہے۔ پھر ویور انہوں نے انویسٹمنٹ اتنی کی ہوتی ہے، پھر ویور ان کے جائیداد کافی زیادہ ہوتی ہیں، کافی کچھ یہ اپنی فیملی کے لیے کر کے جاتے ہیں، تاکہ اس لیے ان کی فیملیز ان کو کبھی بلا نہیں پاتی، ہر وقت ان کا ذکر ہوتا رہتا ہے۔ اس طرح کی اللہ تعالیٰ نے ان کو اچھی خوبیاں دی ہوتی ہیں۔ اگر یہ اسٹرک بھی ہوں پھر بھی ان کے جو ہیں کچھ کام ایسے ہوتے ہیں کہ لوگ جو ہے مرتے دم تک نہیں بھول سکتے۔ ویور ان کے ان خوبیوں اور ان کی جو ہمدردی ہوتی ہے، ان کی جو انسانیت ہوتی ہے، اس وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس برج کو بہت خاص بنایا ہوتا ہے۔ اس وجہ سے ان لوگوں کے جو نیم فیم ہوتے ہیں، کیونکہ یہ ساری کوالٹیز ان کو قدرت سے ملی ہوتی ہیں۔ پھر ویور ان میں سکس سینس کافی زیادہ ہوتی ہے، جیسے جیسے ان کی ایج بڑھتی ہے ان کی سینس تیز ہوتی جاتی ہے، اور اکثر جو ہے ان کو اچھے سچے خواب آتے ہیں اور بالکل اسی طرح پورے ہوتے ہیں، اور اکثر فیملی میں یہ وارننگ دیتے ہیں، وہ وارننگ اسی طرح پوری ہوتی ہے۔ ویور یہ جو لبرا سے تعلق رکھنے والے چاہے میل ہوں چاہے فیمیل ہوں، یہ اپنے لائف پارٹنر کا بھی کافی خیال رکھتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر یہ اولڈ ایج میں چلے جائیں تو یہ پھر بھی اپنے بچوں کا اگر بچے ان سے دور ہوں پھر بھی یہ ان کا حال چال پوچھتے رہتے ہیں، بہت لونگ بہت کیئرنگ ہوتے ہیں۔ ویور کیئر کرنا کوئی لبرا افراد سے سیکھے، چاہے وہ میل ہو یا فیمیل ہو۔ ویور یہ اپنے عزیز رشتہ داروں تک کی کیئر کرتے ہیں، پھر ویور جو دور دراز کے رشتہ دار ہوں ان کی کیئر کرتے ہیں۔ اپنے بچوں کی کیئر تو ان سے پوچھے مت، یہ ہر قربانی دینے کے لیے تیار رہتے ہیں۔ ویور جو بزرگ ہوتے ہیں میل فیمیل برج میزان سے تعلق رکھنے والے ویور، جب یہ اولڈ ایج میں وہ جاتے ہیں تو یہ زیادہ کیئر کرتے ہیں۔ ایسے میں یہ اپنی بیٹیوں کی، بیٹوں کی، دمادوں کی، بہوؤں کی کیئر کرتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ صلاح مشورہ اور ان کے فائدے کے لیے ہی کافی کچھ کرتے ہیں۔ پھر ویور جب یہ ایجڈ ہو جاتے ہیں تو ویور ان میں کافی اچھائیاں آ جاتی ہیں، غصہ ان کا کام ہو جاتا ہے۔ پھر یہ خود کے لیے شاپنگ کرنے جائیں تو یہ اپنے بچوں کے لیے، اپنے عزیز رشتہ داروں کے لیے اس قدر یہ کھول کے خرچ کرتے ہیں کہ یہ کوئی فرق نہیں کرتے، اچھی اچھی چیزیں اپنے لیے بھی لیتے ہیں، اپنے بچوں کے لیے بھی لیتے ہیں، اپنے بہنوں کے لیے بھی لیتے ہیں، اپنے بھائیوں کے لیے بھی لیتے ہیں۔ ان کا یہ جو شاہرچی ہوتی ہے، ان کی جو گفٹ دینے کی عادت ہوتی ہے، اس وجہ سے بھی ان پر بہت ساری رحمتیں ہوتی ہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے۔ ویور یہ دوسروں کے کام تو بہت آتے ہیں لیکن یہ اپنے کام میں کسی کو شریک نہیں کرتے، اپنا کام زیادہ تر خود کرنا پسند کرتے ہیں، اسی لیے یہ کامیاب ترین ہوتے ہیں۔ جو میل جو جاب کرتے ہیں یا بزنس کرتے ہیں یا اپنا کوئی چھوٹا موٹا کاروبار چلاتے ہیں، یہ خود جو ہیں اپنی ساری اسٹریٹجی بناتے ہیں، خود اصول بناتے ہیں اور کامیاب ترین رہتے ہیں۔ اور اولڈ ایج میں ویور یہ جو ہے کھانے پینے میں کیئر نہیں کرتے، انہیں پرہیزی کھانا اچھا نہیں لگتا، اس لیے یہ کھاتے بھی نہیں ہیں۔ بہت کم ایسے لوگ ہوں گے جن کو زبردستی پرہیزی کھانا کھلانا پڑتا ہے۔ اس لیے ویور اگر آپ برج میزان سے تعلق رکھتے ہیں یا آپ کے کوئی والدین ہیں یا بہن بھائی ہیں تو ویور آپ نے ان کا لازمی خیال رکھنا ہے۔ اگر ان کی کیئر کی جائے تو ان کی لائف کافی اچھی رہتی ہے اور سیٹ رہتی ہے۔ ویور یہ جو برج میزان سے تعلق رکھنے والے لوگ ہوتے ہیں، میل ہو یا فیمیل، یہ ان کو سیر و تفریح کا بھی بہت شوق ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ ویور جب جیسے جیسے ان کی ایج گزرتی ہے یہ مذہبی ہوتے جاتے ہیں، پھر عمرہ کرنا، حج کرنا، اس طرح کی وشز کرنا، اس کے علاوہ میلاد وغیرہ کرانا، مذہبی طور پہ فنکشن کرنا، یہ ان کی خوبی ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ ان کا جو ہوتا ہے اصلی چہرہ یہی ہوتا ہے کہ یہ مذہبی ہو جاتے ہیں۔ ویور ان کو مذہب سے بہت لگاؤ ہو جاتا ہے اور یہ خدمت خلق کے لیے تیار رہتے ہیں اور کافی اچھی چیز جانی جاتی ہے۔ یہ جو ہوتی ہیں ان کی خوبیاں ہوتی ہیں وہ یہ بہت کم ہوتی ہیں دوسرے برجوں میں۔ پھر ویور یہ اپنے مذہبی طور پہ جو ہیں
چاہے کسی کوئی خدا کو پوجتا ہو، کوئی اللہ کو پوجتا ہو، کوئی بھگوان کو پوجتا ہو، کیونکہ ہر مذہب سے ریلیٹڈ لوگ ہوتے ہیں برج میزان میں۔ تو ویور یہ لوگ خدمت تو بہت کرتے ہیں اور اس کے علاوہ گاڈ فیئرنگ بھی ہوتے ہیں، لیکن یہ کافی سارے اعتراضات بھی کرتے ہیں۔ اکثر جو ہیں یہ اعتراض کرتے رہتے ہیں کہ یہ کیوں ہوا، وہ کیوں ہوا، لیکن پھر ویور ان کی محبت جو ہوتی ہے مذہب سے متعلق، اپنے گاڈ کے متعلق کافی اسٹرانگ ہوتی ہے، اس لیے یہ پیار محبت میں گلے شکوے کرتے ہیں، مصیبت میں ہو تب بھی، یہ خوشی میں ہو تب بھی بھرائی بیان کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی عظمت بیان کرتے ہیں، پھر جب کوئی تھوڑی تکلیف ہو تب بھی یہ گلے بیان کرتے ہیں، اور یہ چیز ثابت کرتی ہے کہ ان کو اپنے مذہب سے، اپنے گاڈ سے بہت زیادہ لگاؤ ہے۔ ویور یہ جو برج میزان کے لوگ ہیں، اگر یہ لاسٹ ایج میں، آخری ایج میں یہ اپنے جو ہیں ہسبینڈ اپنی وائف کے ساتھ یا بیوی اپنے شوہر کے ساتھ مل جل کر رہیں تو کافی ان کی اچھی لائف گزرتی ہے، لیکن یہ اکثر نوک جھونک کرتے رہتے ہیں، باتیں لگاتے رہتے ہیں اور جو ہے گھر کا ماحول جو ہے گرم ہی رکھتے ہیں۔ ویور آل اوور ان کی لائف کافی اچھی ہوتی ہے، اسٹرگل فل ہوتی ہے، پین فل ہوتی ہے، لیکن ایک شاندار لائف جیتے ہیں۔ پھر ویور اگر آپ لوگ اس برج سے تعلق رکھتے ہیں تو آپ نے جو ہے لاسٹ ایج میں، جو ہے آخری عمر میں، بڑھاپے میں، آپ لوگوں نے کسی پہ اعتماد نہیں کرنا، کیونکہ اندھا اعتماد جو ہوتا ہے ان کو لے ڈوبتا ہے، تو آپ نے اس میں کیئر کرنی ہے۔ اس کے علاوہ اپنے لیے سیونگ لازمی رکھا کریں، کیونکہ یہ ہر چیز کسی کو دینا پسند کرتے ہیں اور اکثر یہ اولادوں کو دے دیتے ہیں، پھر اولادیں ان کی باہر چلی جاتی ہیں اور یہ ان کو تنہائی فیل ہوتی ہے۔ تو یہ جو تھوڑی بہت سی آپ کیئر کریں گے، اپنی صحت کی کیئر کریں گے، اپنی فیملی کی کیئر کریں گے، خود کی کیئر کریں گے، اپنے لیے سیونگ رکھیں گے، تو آپ کی لائف ماشاءاللہ سے بہت اچھی رہے گی۔ تو یہ تھی برج میزان والوں کی ڈیٹیل ریڈنگ۔ تو پلیز میرے چینل کو لائک بھی کیجیے گا، سبسکرائب بھی کیجیے گا اور دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔